बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे पॉजिटिव थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग के ऊपर, और हम देखेंगे कि पॉजिटिव थिंकिंग का और नेगेटिव थिंकिंग का आपकी लाइफ के ऊपर क्या असर होता है, आपकी ज़िंदगी के ऊपर क्या असर होता है, और आप जब नेगेटिव थिंकिंग के अंदर ज़्यादा जाते हैं तो उसके नतीजे में क्या मसाइल होते हैं, क्या उसके नतीजे में आपकी शख्सियत के साथ प्रॉब्लम्स होती हैं, नेगेटिव थिंकिंग है क्या, और फिर आप अपनी नेगेटिव थिंकिंग को कैसे कम कर सकते हैं, और इसके साथ साथ अगर आपको नेगेटिव लोगों के साथ पाला पड़े तो उनको आप कैसे डील कर सकते हैं, कैसे हैंडल कर सकते हैं। आइए बात करते हैं नेगेटिव थिंकिंग के ऊपर। नेगेटिव थिंकिंग को मैं एक कहानी के ज़रिए आपको वाज़ेह करना चाहूँगा। ये कहानी है एक मियाँ बीवी की। वो रोज़ाना अपने ड्राइंग रूम में बैठ के सुबह सुबह नाश्ता किया करते थे। उनके सामने एक खिड़की थी और खिड़की के पार एक दूसरी मंजिल पे एक फैमिली रहती थी कि जिस फैमिली की एक खातून रोज़ाना सुबह सुबह कपड़े धो के उस तार पे या उस ग्रिल पे फैलाया करती थी। और जब ये मियाँ बीवी दोनों नाश्ते पे बैठते और बीवी रोज़ाना कहती अपने मियाँ से, देखो इसको कपड़े धोने ही नहीं आते, हमेशा गंदे मैले कपड़े फैला देती है, पता नहीं इसके मियाँ कैसे वो पहनते होंगे, या उसके बच्चे ये कपड़े कैसे पहनते होंगे, या पता नहीं इसके पास कोई पाउडर सही नहीं है, या इसके पास कोई वॉशिंग मशीन नहीं है, या इसको तरीका ही नहीं आता धोने का। ये बात रोज़ाना वो डिस्कशन में आती और मियाँ हूँ हाँ करके उठ के चले जाते नाश्ते की मेज़ से। एक दिन क्या हुआ कि वो नाश्ते की मेज़ पर बैठे और बेगम की तो आँखें वर्ता हैरत से फैली की फैली रह गई कि आज इतने खूबसूरत कपड़े धुले हुए हैं और बड़ी ज़बरदस्त चमक है उनके अंदर, और लगता है इसने कोई पाउडर तब्दील कर लिया है, इसको नई वॉशिंग मशीन मिल गई है, इसने कोई किसी से सीख लिया है कपड़े धोना, या इसको शायद कोई मासी मिल गई है कि जो बहुत अच्छे तरीके से कपड़े धो रही है। देन उसके मियाँ ने कहा, बेगम कपड़े वो पहले भी ऐसे ही धोती थी और आज भी उसने ऐसे ही धोए हैं, फ़र्क सिर्फ ये है कि जो हमारे और उसके दरमियान खिड़की का शीशा था वो गंदा था, और आज सुबह उठ के मैंने वो शीशा साफ़ कर दिया है, अब आपको वो चीज़ें ज़्यादा साफ नज़र आना शुरू की। नेगेटिव थिंकिंग का ताल्लुक इंसान की अपनी परसेप्शन के साथ है। यूँ समझें कि एक अदसा है, आपने ऐनक पहनी हुई है और आप उस अदसे से चीज़ों को देख रहे हैं। अगर आपने ऐनक एक वाइट ट्रांसपेरेंट ग्लास की पहनी हुई है तो आपको चीज़ें बिल्कुल साफ़ सुथरी नज़र आएंगी। उसी ऐनक की जगह आप कोई गॉगल्स पहन लें जिसके शीशे ब्लैक हों तो आपको दुनिया थोड़ी सी ब्लैक ब्लैक नज़र आना शुरू हो जाएगी, बल्कि इवन दैट के चमकती धूप भी थोड़ी सी धीमी नज़र आएगी, लगेगा कि बादल आ गए हैं आसमान के ऊपर। उसी ऐनक को आप तब्दील कर लें किसी रेड कलर में, ब्लू कलर में, ग्रीन कलर में, तो आपको दुनिया भी उसी कलर में तब्दील होती नज़र आएगी। होता क्या है, बेसिकली हमारी वो सोच है या हमारी वो परसेप्शन है जो आमूम में हम अपने जहन में कायम करके दूसरों को उनके ऊपर तोड़ते हैं या उनके ऊपर उसको जज करते हैं। ये नेगेटिव थिंकिंग इंसान को दीमक की तरह चाट देती है। नेगेटिव थिंकिंग क्या है कि आप तस्वीर का हमेशा ब्लैक रुख देखते हैं, उसका वाइट रुख नहीं देखते, हमेशा उसकी जो ख़राब साइड है उस पर ज़्यादा आपकी नज़र जाती है। जैसे यूँ समझें कि एक मक्खी है, वो अच्छी भली खूबसूरत चीज़ों को छोड़ के, साफ सुथरी चीज़ों को छोड़ के हमेशा गंदगी के ऊपर जाकर बैठती है। आप जब चीज़ों को उसकी नेगेटिव साइड या उसकी जो डार्क साइड है उसको हमेशा देखते हैं और हमेशा उसी पे ही तबसरा करते हैं, तो इट्स मीन आप नेगेटिव थिंकिंग का शिकार है। इसको मैं और एक मिसाल के साथ वाज़ेह करता हूँ। आप 4-5 भाई हैं और आपके वालिद साहब हमेशा आपको कोई काम देते हैं और कहते हैं बेटा ये आओ, ये कर लो, बेटा ये काम मेरा कर लेना, बेटा ये दे के जाके ले आओ। अब यहाँ पे थिंकिंग की 2 डायमेंशन बनती है। एक ये है कि अमूमन जैसे हमारी सोसाइटी में होता भी है कि अब्बा हमेशा ही मुझे ही काम बताते हैं, पता नहीं दूसरों को नहीं बताते। हम मैच देखते होते हैं और बाकी सारे मैच देख रहे होते हैं और मुझे जनाब उठा के काम पे भेज देते हैं, या हमेशा मेरा ही नाम उनके ज़ुबान पे आता है, या पता नहीं मुझे क्यों इतना ज़्यादा वो तंग करते हैं, मुझे ही सारे काम बताते हैं, किसी और को तो नहीं बताते। मैं कोई ज़्यादा खाता हूँ या मैं कोई ज़्यादा बेनिफिट ले रहा हूँ जो बाकी नहीं ले रहे, जो मुझ पर इतना सारा बोझ डाल रहा है। ये इसकी नेगेटिव एस्पेक्ट है, इसका ये मनफी पहलू है। इसका मुस्बत पहलू क्या है कि हाँ, वालिद साहब के 5 बेटे हैं लेकिन वो मुझ पर ट्रस्ट करते हैं। कोई भी काम बताते तो मुझे बताते हैं इसलिए कि उन्हें एतमाद है मुझ पे कि मैं काम ठीक करूंगा, मैं कोई चीज़ लेने जाऊंगा तो वो ठीक लेके आऊंगा, मैं कोई उनका मैसेज किसी जगह पहुंचाना है तो मैं ठीक पहुंचाऊंगा, इसलिए वो मुझ पे एतमाद करते हैं। ये है इसकी पॉजिटिव। जब आप पॉजिटिव एस्पेक्ट के साथ कोई काम करेंगे तो आप डिप्रेशन से, एंजाइटी से, टेंशन से और आपकी जो अंदर एक बेचैनी और बेसुकूनी की कैफियत होगी उससे दूर रहेंगे। जितना आप नेगेटिव होते चले जाएंगे इतना आप टेंशन, डिप्रेशन और एंजाइटी में चले जाएंगे। आप जितने पॉजिटिव होंगे, चीज़ों को पॉजिटिवली देखेंगे और आप लोगों के साथ आपका ताल्लुक ठीक होगा, आप लोगों के साथ लोग आपको अच्छे लगेंगे। जब आप नेगेटिव सोचेंगे तो आपको लोग अच्छे नहीं लगेंगे, आपको लोगों के अंदर सिर्फ कीड़े नजर आएंगे, आप
کہ آپ کو لوگوں کے اندر صرف خرابیاں نظر آئیں گی. جب آپ کو لوگوں کے اندر ساری خرابیاں نظر آئیں گی تو آپ کسی کے ساتھ اچھا تعلق رکھ کے کسی کے ساتھ اچھے انداز میں آگے نہیں بڑھ پائیں گے. تو کوشش یہ کریں کہ ہمیشہ پازیٹیو رہیں، اور سوائے اس کے کہ کہیں آپ کا کرٹیکل ڈیسیژن ہے، بہت ہی امپورٹنٹ ڈیسیژن ہے، آپ نے شادی کا ڈیسیژن ہے، اپنے ایجوکیشن کا ڈیسیژن ہے، آپ کا کوئی بچی کی شادی کا ڈیسیژن ہے، آپ کوئی فیوچر کا پورا اس کے اوپر آپ کا بیس کر رہا ہے، تو وہاں آپ کریٹیکلی ضرور دیکھیں چیزوں کو اور اس کے نیگیٹو پازیٹیو اسپیکٹ کو دیکھیں. عموم میں آپ کو زندگی کے چھوٹے چھوٹے معاملات کے اندر جتنے آپ پازیٹیو رہیں گے، اسی کے پازیٹیو لرننگ ہے. آپ کسی آرگنائزیشن کے اندر کام کر رہے ہیں تو اگر آپ پازیٹیولی آگے بڑھیں گے تو آپ بہت جلدی گرو کریں گے. مثلا میں مثال دیتا ہوں، آپ 2 کولیگ ہیں اور ایک بندے کی پروموشن ہوگی، دوسرے کی پروموشن نہیں ہوئی. اب اس کا نیگیٹو پہلو یہ ہے کہ آپ کوسنا شروع کر دیں اور آپ ان کو جناب آرگنائزیشن کو برا بلا کے ہیں اور سب کو جناب رگڑ کے رکھ دیں کہ میرے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے اور پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ان کو کیا محبت تھی، میرے ساتھ نہیں تھی. اس کا دوسرا اسپیکٹ یہ ہے کہ آپ یہ جج کریں، آپ اپنا کمپیریزن کریں، اپنا انالیسز کریں کہ کیا چیزیں ایسی ہیں جو مجھ میں نہیں ہیں، میرے اس کولیگ کے اندر ہیں. اور اگر آپ کو خود سمجھنا ہے تو آپ اپنے سینئر کے ساتھ بیٹھیں، آپ ان سے یہ پوچھیں کہ آپ نے جو ڈیسیژن کیا دیٹس فائن، بہت اچھا ہے، مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں. صرف میں یہ جاننا چاہوں گا کہ مجھے کون سے ایریاز ہیں جن پہ مجھے امپروو کرنا ہے، وہ کیا چیزیں ہیں جس کو لے کے مجھے آگے بڑھنا چاہیے، مجھے امپروو کرنا چاہیے. اگر آپ یہ کریں گے تو اس کے انجام آپ 1 سال کے بعد آپ بھی پروموٹ ہو رہے ہوں گے. آپ اپنی چیزوں کو، اپنی کمیوں کوتاہیوں کو آپ دور کر کے آپ بھی پروموٹ ہو رہے ہوں گے. لیکن آپ نے اگر اس کو نیگیٹو لیا اور آپ اس کے خلاف ایک پروپیگنڈا مشین شروع کر دی، آپ نے ایک لابی بنا لی اور آپ نے ہر جگہ جا کر بیٹھ کے باتیں شروع کر دی اور اپنی ہائر مینجمنٹ کو بھی لتاڑنا شروع کر دیا، نتیجہ دن کیا ہوگا؟ باتیں تو ظاہر کسی نہ کسی دائرے میں مینجمنٹ تک پہنچ جاتی ہیں. تو وہ پھر اگلے سال آپ پھر یا تو یہ کہ آپ فارغ ہو جائیں گے یا پھر یہ کسی دوست پہ رہیں گے. تو پازیٹیولی چیزوں کو آگے لے کے بڑھیں گے تو آپ بہت اچھا گرو کریں گے. اسی طریقے سے ہمارے یہاں بدگمانی بہت زیادہ ہے، حالانکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بہت کیٹیگریکلی اس کو مینشن کیا کہ بدگمانی سے بچو. بدگمانی بیسیکلی نیگیٹو تھنکنگ ہے. آپ دوسرے کے بارے میں منفی خیالات رکھتے ہیں، دوسرے کے بارے میں آپ غلط خیالات رکھتے ہیں، اس کو اچھا نہیں سمجھتے، اس کو برا سمجھتے ہیں. ممکن ہے وہ برائی اس کے اندر ہو بھی نہیں لیکن آپ اس کو برا سمجھ رہے ہیں. اسی طریقے سے غیبت ہے، کسی کی پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرنا، یہ بھی نیگیٹو ایک ایسپیکٹ ہے، نیگیٹو تھنکنگ کا ایسپیکٹ ہے. بیسیکلی تھنکنگ کیا کرتی ہے؟ تھنکنگ یا تھاٹس آپ کے ایموشنز کو، آپ کے ایکشنز کو، آپ کی جو بیہیویئرس ہے اس کو موڈیفائی کرتے ہیں. جیسے آپ کی تھنکنگ ہوگی ویسے آپ کا بیہیویئر ہوگا، جیسے آپ کی تھنکنگ ہوگی ویسے آپ کا ایٹیٹیوڈ ہوگا، جیسے آپ کی تھنکنگ ہوگی ویسے آپ کے ایکشنز ہوں گے. اگر آپ کی تھنکنگ نیگیٹو ہے تو آپ کے سارے ایکشنز، آپ کا سارا بیہیویئر، آپ کا سارا جو برتاؤ ہے دوسروں کے ساتھ وہ نیگیٹو ہوتا چلا جائے گا. اگر آپ کی تھنکنگ پازیٹیو ہے تو آپ لوگوں کے ساتھ اچھا تعلق، اچھا برتاؤ اور اچھے رویے کے ساتھ دوسروں کے ساتھ ملیں گے. آپ خوشگوار لہجے کے ساتھ بات کریں گے، نہ کہ آپ نے ناک منہ چڑھایا ہوا ہے اور آپ بالکل آنکھیں ماتھے پہ رکھی ہوئی ہیں، یا بہت اچھے انداز میں، بہت اچھے لب و لہجے کے ساتھ، بہت اچھے ایٹیٹیوڈ کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بات کر رہا ہوں. تو اس لیے بدگمانی سے بچنے کا اور پھر غیبت سے بچنے کا حکم دیا ہے. غیبت بھی آپ دیکھتے ہیں کہ آپ جب کسی کے بارے میں غلط سوچتے ہیں، غلط بات کرتے ہیں تو پھر آپ اس کی پیٹھ کے پیچھے اس کی برائیاں کرتے ہیں. جب آپ کسی کے بارے میں اچھا سوچتے ہیں تو پھر اگر آپ اس کی پیٹھ پیچھے کوئی بات کریں گے تو آپ اس کی اچھائی بیان کریں گے. تو وہ غیبت نہیں ہوگی. غیبت تو وہ ہے جو آپ وہ بات کریں جو فرد کو بری لگے. اور عموم میں یہاں لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات تو میں تو ہوئی ہوئی بات کرتی ہوں، یہ بات تو سچ ہے، وہ واقعی ایسا ہی ہے. تو یہی تو غیبت ہے. اگر وہ بات اس کے اندر نہیں ہے تو آپ بات کر رہے ہیں، پھر تو آپ بہتان کر رہے ہیں، پھر تو آپ اس پہ الزام لگا رہے ہیں. اگر ایک چیز اس کے اندر موجود ہے لیکن آپ اس کے پیٹھ کے پیچھے بات کرتے ہیں تو یہ غیبت ہے. اسی طریقے سے نبی علیہ السلام کی وہ مشہور واقعہ جو سنایا جاتا ہے، مجھے اس کی اتھینٹسٹی کا تو زیادہ علم نہیں ہے لیکن اس کا سبق بڑا زبردست ہے کہ ایک صحابی رسول آئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ دنیا بڑی اچھی ہو گئی ہے، بڑی نیک ہو گئی ہے، ہر انسان بڑا اچھا ہو گیا. تو آپ نے فرمایا کہ ہاں آپ نے درست فرمایا. کچھ عرصے بعد یا تھوڑی دیر کے بعد دوسرا فرد آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ دنیا بڑی خراب ہو گئی ہے، دنیا تو بہت ہی گندی ہو گئی ہے، گناہ بہت ہو گئے ہیں، منافقت بہت ہو گئی ہے. تو انہوں نے کہا ہاں آپ نے ٹھیک کہا. صحابہ کرام بڑے پریشان ہو کہ آپ نے اس فرد کو بھی یہی کہا اور اس فرد کو بھی یہی کہا. انہوں نے کہا کہ جو خود جیسا ہوتا ہے ویسا وہ دوسروں کو سمجھتا ہے عموم میں، اور جیسی سوسائٹی کے اندر وہ بیٹھ اٹھ رہا ہوگا ویسی سوسائٹی اس کو نظر آ رہی ہوگی. اور اسی کی تھنکنگ، نیگیٹو پازیٹیو تھنکنگ کی وہ جو دوسری ایک مثال ہے کہ آپ اچھے لوگوں میں بیٹھیں گے تو اچھے خیالات آپ کے ہوں گے. آپ مثلا آپ کوئلے والے کے پاس بیٹھیں گے تو کوئلہ نہیں بھی خریدیں گے تو آپ کے کپڑوں پہ کالک لگے گی. اور اگر آپ خوشبو بیچنے والے کے پاس بیٹھیں گے، آپ خوشبو نہیں بھی خریدیں گے تو آپ اپنے کپڑوں کے ساتھ خوشبو لگوا کے آئیں گے.
یہ ہے نیگیٹو اور پازیٹیو کمپنیز کو جوائن کرنے کا. جب آپ نیگیٹو لوگوں کو جوائن کریں گے تو اٹس مین کہ آپ نیگیٹو ہوتے چلے جائیں گے, اور اگر آپ پازیٹیو لوگوں کی کمپنی جوائن کریں گے تو آپ پازیٹیو ہوتے چلے جائیں گے. پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آپ آگے بڑھیں گے, نیگیٹو تھنکنگ آپ کو دیمک کی طرح چاٹ دے گی. یہ تھا آج کا ہمارا سیشن. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ, ایک نیکسٹ موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.